इतना के मेरी जान में
خالق کی طرح, خالق کی طرح, کیوں بھی کوئی ہے خالق کی طرح, کوئی ہے خالق کی طرح, میں تھوڑے کو پوچھنا جی. ہاں آخو یا ہاں یا نہ کرو, کوئی ہے خالق کی طرح, تو جی خالق ہی آخے ہے میری طرح تو پھر تو مننا پی جانا. یہ شک نہیں کہ اللہ جی واحدہ لا شریک نے فیضل, یہ شک نہیں کہ اللہ جی واحدہ لا شریک نے, اللہ جی رؤوف تے رحیم بھی نے. تو میں سورہ توبہ دی آیت پیش کر لگا جہدے وچ ہن خالق کی طرح نکل آن لگا. اللہ فرما دے سورۃ توبہ وچ, لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف اللہ فرماتے ہیں میں نے جو تم میں رسول بھیجا وہ رؤوف بھی ہے وہ رحیم بھی ہے. اور دو رؤوف ہو گئے نا, دو ہی رحیم ہو گئے, ایک اللہ رؤوف, ایک مدینے والا رؤوف, ایک اللہ رحیم, ایک مدینے والا رحیم. خالق کی طرح رؤوف رحیم سخی کریم, خالق کی طرح, خالق کی طرح نور تھا مخفی تھا صمد تھا. یہ نور نبی روز ازل تا بعبد تھا, خود ذات احد ہی نے بنایا اسے احمد, ہوتی نہ اگر میم تو احمد بھی احد تھا. زہدِ نبی کے تذکرے, اے اہلِ انجمن زہدِ نبی کے تذکرے, اے اہلِ انجمن زہدِ نبی کے تذکرے, انجمن زہد نبی کے تذکرے. سرکار میرے لو ویکھنا زہد نبی کے تذکرے, زہد نبی کے تذکرے, اے اہل انجمن کم کیا بہت ہی کم ہے جہاں تک رقم کرو. سبحان اللہ, کم کیا بہت ہی کم ہے جہاں تک رقم کرو, عابد کہاں سے لاؤں ایسا میں ڈھونڈ کر,
معبود کہہ رہا ہے عبادت کو کم کرو. یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ. معبود کہہ رہا ہے قلیلا نصفہ. نبی پاک ساری ساری رات جاگتے سن. اللہ فرمایا محبوبہ تے من ٹھارا کہ تسی ساری رات جاگتے ہو تہاڈے پیراں تے سوج آ جاندی ہے مینوں چنگی نہیں لگدی. اللہ فرماندے قلیل تو نصف حصہ جاگ لیا کرو. یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ. معبود کہہ رہا ہے عبادت کو کم کرو. سیدہ طاہرہ مطاہرہ پاک بنت محمد مصطفیٰ. پاک بی بی نے روزہ رکھیا تے جد روزہ کھلن دا ٹائم آیا تے سائے لو آ گیا جنہیں کدی نہیں کھادا کدی نہیں پیتا. انہاں نام ہے حضرت جبریل علیہ السلام. اس آ کے سوال کر دیتا. انہاں آ گیا کیا مسکینہ تے اللہ دے نام دا کوئی دیو. نبی کریم دی کریمہ بیٹی نے فرمایا اپنی خادمہ نو کہ بھین فضا ایسا رہے کھانا ہی انہوں دے دے. سبحان. وہ کھانا لے کے ٹر گیا. دوسرے دن پھر آل محمد نے روزہ رکھیا. ادھر میرے والا غور کرو. کہانی میں انہوں نے شروع کی تھی جنہ نے صدقے نال تسی ہو بلکہ پوری کائنات انہوں نے صدقے نال. دوسرے دن پھر آل محمد نے روزہ رکھیا تو پھر جب روزہ کھولن دا ٹائم آیا تو پھر اپنا نام چینج کر کے آ گیا. آ کے آدھے یتیماں تے اللہ دے نام دا کوئی دیو. نبی معظم دی معظمہ بیٹی نے فرمایا کہ بھین فضا